جعفر آباد. سابق وزیر اعظم میر ظفر اللہ خان جمالی نے کہا کہ میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں, اس زمانے میں پڑھائی تھی, اب صرف یہ ہے کہ پیسے لے اور سرٹیفکیٹ دے جاؤ, اللہ کا کیسے لاؤ, ان میں سے نہیں. میں تب اس لیے بھی پاٹ والا تھا, پڑھائی کی ہمت کی خدا نے کہا کہ سیاست میں کوئی بھی بات حرف آخر نہیں ہوتی, اتحاد بنتے اور ٹوٹتے ہیں, عوام کی حقیقی معنوں میں خدمت ہی اصل سیاست ہے. قومی اسمبلی کی نشست حلقہ این اے 261 جعفر آباد, صحبت پورپا تحریک انصاف کے امیدوار میر خان محمد جمالی کے حق میں دستبردار ہونے اور نیشنل پارٹی کے امیدوار میر محمد نعیم خوصہ کی جانب سے حلقہ پی بی 13 جعفر آباد ون پر تحریک انصاف کے امیدوار میر عمر خان جمالی کے حق میں دستبردار ہونے کے بعد خوصہ ہاؤس میں نیشنل پارٹی اور تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے میر ظفر اللہ خان جمالی نے کہا کہ عوام کی خدمت کرنے کی ذمہ داری اب نوجوانوں کو سپرد. کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی, راز 24 نیوز, جعفر آباد.